GS हर्बल होल सेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमा इकराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। चूको स्टार आला क्वालिटी के उम्दा लजीज चॉकलेट्स उलमा, हुफ्फाज और तिजारत करने वालों के लिए बेहतरीन मौका। चूको स्टार औरंगाबाद। मजीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। सनशाइन हर्बल मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए जड़ी बूटियों से तैयार करदा असरदार दवा। इसके अलावा वजन बढ़ाने और मोटापा कम करने के लिए लाजवाब दवाएं इंडिया में कहीं भी हासिल करने के लिए अभी कॉल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहफ़्फ़ुज़ दीन मीडिया के ख़ास और आप सबके पसंदीदा प्रोग्राम प्राइम टाइम सीज़न 2 में मैं आपका मेज़बान ज़ियाउर रहमान महफूज़ फ़ारूक़ी। रात के 10 बज चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को खैर व आफ़ियत के साथ रखे, आमीन। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप तमाम से हमेशा की तरह फिर एक बार गुजारिश है कि बराए करम इस वीडियो को पूरा देखें। बड़ी मेहनत और कोशिशों के बाद हम ये प्रोग्राम आप तक पहुँचाते हैं। आप कम से कम इसे पूरा देखा करें और इसको दूसरों तक पहुँचाकर हमारा ताउन करें, हमारा साथ दें। जज़ाकल्लाहु खैर। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। इस वक्त हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए सख्त आजमाइशी हालात और सख्त आजमाइश का वक्त है। चारों जानिब से गधों की मानिंद उम्मत मुस्लिमा को एक कसीर आबादी वाला तबका नोचने और कमज़ोर करने की कोशिशों में लगा हुआ है। मिली, समाजी, सियासी, मजहबी हर तरह की मुनाफिरत को न सिर्फ जायज़ समझा जा रहा है बल्कि उसको फैलाने की हुकूमती सतह पर हर मुमकिन कोशिश भी की जा रही है। ये वही वक्त है जहाँ किसी चीज़ को जायज़ नाजायज़ की नज़रों से नहीं देखा जाता बल्कि किससे सुदूर हुआ है ये अहम होता है और इसी के तय फ़ैसला किया जाता है। आज मुल्क के किसी भी मसले को आप उठाकर देख लें, आपको यही बातें नज़र आएंगी। यहाँ तक के भी कि शायद वक्त का सितम समझा जाता और ये समझा जाता कि ताकत के पुजारी हमेशा कम व बेश पाए गए हैं। कल उनकी तादाद कम थी, आज ज़्यादा है। लेकिन इससे आगे बढ़कर जब किसी कौम को मिट्टी में मिलाने की बात की जाए, एक ख़ास तबके की इज़्ज़त से खिलवाड़ को न सिर्फ जायज़ समझा जाए बल्कि उसकी बेटियों बहनों के नामूस को छीनने पर इनामात से नवाजा जाए, तो फिर ऐसा वक्त फैसला कुन वक्त होता है जहाँ किसी कौम के लिए सोचना ही काफ़ी नहीं होता बल्कि वक्त वो हालात उसके अमली इक़दाम का असर होता है जिसके नताइज दूररस साबित होते। हालिया मसाइल में मसला इर्तिदाद न सिर्फ अहम बल्कि नागज़ीर हो गया है। मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म से मुख्तलिफ़ हवालों के साथ उलमा व दानिश्वर मुस्लिम लड़कियां जो इर्तिदाद की शिकार हो रही हैं उनकी तादाद बेहिसाब बताकर मुगालता आराई से काम ले रहे हैं। हालांकि इस बात से किसी को इनकार नहीं कि यह मसला हसास है, नाजुक है और चल रहा है, लेकिन उसको इस तरह बताया जा रहा है, मसले को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है, ये बिल्कुल गैर मुनासिब है। नाजरीन, मैं जो कहने जा रहा हूँ इस पर ठंडे दिमाग से गौर करना। न तो मुझे फितने इर्तिदाद से इनकार है, न ही कुछ बच्चियों के गैरों के साथ मुआशक़े और शादी को झुटला रहा हूँ। मैं इनको झुटला नहीं रहा हूँ, लेकिन इस मामले को जिस कदर बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है इसने इस्लाम की पाकदामन शहज़ादियों की इस्मत को तार तार कर दिया है। नासमझी और जहनी दिवालियापन में हम अपने हाथों हमारी बच्चियों की इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। सोशल मीडिया और हुजरों में बैठकर हम कितनी आसानी से बयानात दाग देते हैं, लेकिन उसके कितने भयानक असरात हो रहे हैं उसका हमें अंदाज़ा ही नहीं। मुस्लिम बच्चियाँ भाग रही हैं, गैरों से इश्क कर रही हैं, इस तरह के बयानात गैरों तक भी पहुँचते हैं। उसकी वजह से कॉलेज, यूनिवर्सिटी और आम मकामात पर हमारी बच्चियों का जीना दोबर हो रहा है। कल तक लोग बुर्का पोश बच्चियों को देखकर इज़्ज़त और एहतराम के साथ उन्हें देखते थे और छेड़ना तो दूर उनके बारे में सोचते तक न थे। आज वो हमारी बच्चियों को पका हुआ आम समझने लगे हैं। बस ये हमारी झोली में गिरने ही वाले हैं। मेरे अजीज़ों, मुस्लिम बच्चियों को देखकर अग़यार की हिम्मत अब बिल्कुल खुल चुकी है। बात करने में कोई झिझक नहीं होती। बुर्क़े का एहतराम और सारा डर जाता रहा। मनसूबा बंद तरीक़े पर भी ये काम होने लगा है। अगर 10 बच्चियों से इजहार इश्क होगा तो एक न एक तो जाल में जाने वाली है। उसका ज़िम्मेदार कौन है? यकीनी तौर पर चंद बच्चियों की गलतियों को बुनियाद बनाकर उम्मत की हर बेटी को बदनाम करने वाले हम सब उसके ज़िम्मेदार। नाजरीन, मेरी इन बातों के बाद अब ये कहा जाएगा
کیا تم کو کیا پتہ نہیں کہ اتنے لاکھ لڑکیاں مرتد ہو گئیں وغیرہ وغیرہ۔ تو بھائی اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے اعداد و شمار تو بڑھانا ہے۔ ہم لاکھوں کی آبادی والے علاقوں میں رہتے ہیں۔ گزشتہ 10 سال میں بتا دیں کتنی مسلم لڑکیاں جو غیر کے لیے دین حق کو چھوڑ کر مرتد ہوئی ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ دوسرے بڑے شہروں اور ریاستوں کے حالات خراب ہیں، تو بھائی وہاں بھی ہر بیٹی ایسی نہیں ہے۔ کچھ بچیاں ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہیں، ان کی وجہ سے ہر بیٹی کو آپ بدنام کریں گے، غیروں کے لیے ترنیوالا بنا دیں گے۔ ایسا کرنے والی یہ جو چند ہزار بچیاں ہیں، یہ ہر مذہب میں پائی جاتی ہیں۔ غیر مسلموں میں جو لو جہاد کا شوشہ چھوڑا جاتا ہے، ان کے یہاں بھی ایسی کچھ بچیاں ہوتی ہیں۔ مسلم ہو یا ہندو یا کوئی اور مذہب کی لڑکی یا لڑکا، کچھ بچیاں ایسے ہوتے ہیں جن پر جب عشق کا بھوت سوار ہوتا ہے تو پھر کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ ان کی وجہ سے ہر بچی کو بدنام کرنا کہاں کا انصاف؟ اب سوال یہ ہوگا پھر کیا کیا جائے؟ کیا ایسے ہی چھوڑ دیا جائے؟ جی نہیں، چھوڑنا نہیں ہے۔ ہماری بچیوں پر ٹرسٹ کریں، منفی پروپیگنڈے کی بجائے ان کو بھروسہ دلایا جائے کہ بیٹی آج بھی آپ جیسی چند سو یا ہزار نہیں، کروڑوں اسلام کی پاک دامن شہزادیاں ہیں جو دین حق کو جان سے زیادہ عزیز رکھتی ہیں۔ بیٹی ہمیں آپ پر فخر ہے، آپ اپنی عصمت و عزت کی حفاظت خوب جانتی ہیں، ایسے ہی رہیں، کسی کے بہکاوے میں نہ آئیں۔ اور ہاں بیٹی، صرف غیروں سے نہیں، اپنوں سے یعنی مسلم لڑکوں سے بھی عشق اور روابط غلط ہی ہیں۔ جب ہم غیروں سے عشق کے بیانات اور ویڈیو وائرل کرتے ہیں تو اس بات پر کافی زور ہوتا ہے کہ مسلم لڑکوں کو ترجیح دیں۔ ایک صاحب نے تو پوسٹ لکھ کر سوشل میڈیا پر ڈال دی، مسلم لڑکوں کے فوائد۔ واہ کیا بات ہے! ارے جناب، ہمارے ان واہیات بیانات سے دو نقصان ہو رہے ہیں۔ پہلا یہ کہ غیروں نے ہماری ہر بیٹی کو انتہائی آسان شکار ترنیوالا سمجھ لیا ہے۔ دوسرا یہ کہ ہمارے بچیوں کی یہ سمجھ اور ذہن بن رہے ہیں کہ ہمیں عشق کرنے کی، گھومتے پھرنے کی پوری آزادی ہے، بس لڑکا مسلم ہو۔ مختصر یہ کہ ہمیں چاہیے کہ منفی اور بے سر پیر کے پروپیگنڈے سے پرہیز کریں، بچیوں پر بھروسہ کریں، ان کو اچھے برے کا فرق سمجھائیں اور چند لڑکیوں کی غلطی کی بنیاد پر امت کی ہر لڑکی کو مرتد قرار نہ دیں۔ ورنہ ہم نے تو شادی کے لیے کچھ مسلم لڑکوں کے مرتد ہونے کی بھی خبریں دیکھی اور پڑھی ہیں۔ تو کیا آپ تمام مسلم لڑکوں کو ایسا ہی قرار دے دیا جائے؟ بالکل نہیں، ہرگز نہیں، کیونکہ یہ غلط ہے۔ اس لیے ہمیں حکمت عملی اختیار کرنے کی ضرورت ہے اس مسئلے پر۔ ناظرین، ہم نے سوشل میڈیا پر دیکھے کہ کس طرح ہمارے نوجوان لڑکے برقع پوش لڑکیوں کے ساتھ بد اخلاقی اور بدتمیزی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ کسی غیر مسلم لڑکے کے ساتھ لڑکی کو رنگے ہاتھوں پکڑ کر اس کو سر عام روڈ پر اس کے ساتھ غیر اخلاقی حرکتیں کی جا رہی ہیں۔ بچیوں کے برقعوں اور نقابوں، دوپٹوں کو کھینچا جا رہا ہے۔ لڑکیوں کو گندی گالیاں دی جا رہی ہیں، ان کے ماں باپ کو گالیاں دی جا رہی ہیں۔ یہ کون سا طریقہ ہے میرے عزیزوں؟ یہ کون سا طریقہ ہے میرے عزیزوں اصلاح کا؟ اگر لڑکی غلط کر رہی ہے تو پھر آپ اس طرح کی حرکت کر کے کون سا صحیح کام کر رہے؟ یقیناً سب کو تکلیف ہوتی ہے لڑکیوں کی اس طرح کی حرکت سے، لیکن اس کا یہ طریقہ نہیں کہ ہم ہی مسلمان بہن کو سرعام سڑک پر مزید ذلیل اور رسوا کر کے اس کے ساتھ زیادتی کریں، گالیاں دیں اور اس کو مزید بے پردہ کرنے کی کوشش کریں۔ اس کی کہیں بھی کسی بھی طرح کی گنجائش نہیں ہے۔ ناظرین، یہ بات حقیقت ہے کہ مسلمانوں کے خلاف سازشوں کا دورہ ہے۔ باطل اپنی تمام تر صلاحیتوں اور طاقتوں کے ساتھ اس میں لگا ہوا ہے۔ ایسے میں ہمیں سنجیدگی، مضبوط حکمت عملی کے ساتھ اہل باطل کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر فتنہ منظم ہے تو اس کا جواب بھی منظم طریقوں سے ہی دینا پڑے گا، جس کے لیے زمین سطح پر کام کرنے کی فی الفور ضرورت ہے۔ اس کے لیے ہمیں مضبوط لاہ عمل اختیار کرنا چاہیے اور اس کی سخت ضرورت ہے۔ کس طرح اس مسئلے پر قابو کیا جا سکتا ہے، کس طرح اس مسئلے پر قابو پایا جا سکتا ہے، کیا تدبیریں اور طریقہ استعمال اس میں کیا جا سکتا ہے، ہم اس پر آئندہ کے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ضرور روشنی ڈالیں گے۔ آپ کے ذہن میں بھی اگر کوئی بات یا مشورہ ہو تو ضرور کمنٹ باکس میں لکھیں، انشاءاللہ ہم اس کو بھی اپنے پروگرام میں شامل کر کے اس کا حصہ بنانے کی کوشش کریں گے۔ چلیے ناظرین، وقت کافی ہو گیا ہے، انشاءاللہ پھر آئندہ ایک ایپیسوڈ کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے میری آپ تمام سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ پلیز اس ویڈیو کو اپنی حد تک محدود نہ رکھیں، اسے اپنے سوشل میڈیا کے تمام گروپس میں ضرور شیئر کریں، کم سے کم درجے میں واٹس ایپ کے سٹیٹس پر اس کو ضرور لگائیں تاکہ اور بھی لوگ اس سے علم حاصل کر سکیں اور اس کو مزید آگے بڑھا سکیں، اور یہ جو پروپیگنڈے چلائے جا رہے ہیں ہم اس طرح کس طرح قابو پا سکتے ہیں اس کی کوششیں کر سکتے ہیں۔ اب اجازت چاہتا ہوں،
اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، خوب دعاؤں اور عبادات کا اہتمام کریں، ہمارے لیے بھی دعا کریں، منفی پروپیگنڈے اور منفی میسیجز کو اور پوسٹ کو آگے شیئر کرنے سے پہلے تحقیق ضرور کریں۔ اب اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔